بسم اللہ الرحمن الرحیم، السلام علیکم ناظرین، نئی اپڈیٹ میں خوش آمدید خواتین و حضرات۔ اور آپ کو بتائیں کہ شہر قائد کے لوگ ہو گئے ہیں غیر محفوظ، کیونکہ مختلف مقامات پر جاری ہے چوری اور وارداتوں کا نیا سلسلہ۔ آپ کو بتائیں کہ شہر کے مختلف مقامات پر چھینا جھپٹی کے واقعات بھی دیکھے گئے ہیں، جہاں پر دن دہاڑے لوگوں سے نقدی اور زیورات بھی چھین لیے گئے۔ آپ کو بتائیں کہ کراچی کے مختلف مقامات، ماڈل کلونی، ناگن چرنگی، اسی کے ساتھ ساتھ لیاری کے کئی علاقے اور یہاں پر دیگر جگہوں پر بھی کراچی میں وارداتوں کا جو سلسلہ ہے وہ جاری و ساری ہے، جس کی وجہ سے شہریوں کو شدید مشکلات کا سامنا بھی کرنا پڑ رہا ہے اور شکایات درج کروائی گئیں، لیکن اس کے بعد اب کراچی پولیس نے نیا اقدام لیا ہے اور مختلف مقامات پر ناکے لگائے گئے ہیں جہاں پر شہریوں کی تلاشی لی جائے گی۔ خاص طور پر ڈبل سواری کرنے والے شہریوں کو روک کر ان کے کاغذات بھی چیک کیے جا رہے ہیں اور اسی کے ساتھ ساتھ ان کی شناخت بھی دیکھی جا رہی ہے۔ کراچی بھر کے اندر نیا کریک ڈاؤن کا سلسلہ جاری و ساری ہے، جبکہ شہر بھر کے اندر مختلف مقامات پر چوری اور وارداتوں کی وجہ سے شہر میں نیا ہائی الرٹ بھی جاری ہو گیا ہے۔ آپ کو بتائیں کہ یہاں پر بتایا گیا ہے کہ کراچی میں ڈیفنس کے نزدیک کچھ ایسے گینگ موجود ہیں جو کہ شہریوں کو دن دہاڑے بھی لوٹ رہے ہیں اور فیملیز کو بھی لوٹا گیا ہے، جبکہ یاد رکھا جائے کہ رواں ہفتے کے دوران یہاں پر مختلف وارداتوں میں مذمت کے نتیجے میں 7 افراد کے ہلاک جبکہ متعدد افراد کے زخمی ہونے کی شکایات بھی موصول ہوئیں۔ مزید اپڈیٹ سے جڑے رہنے کے لیے چینل کو سبسکرائب، لائک اور شیئر کرنا مت بھولیے۔ اللہ حافظ۔